السلام علیکم ہمارے آج کے کلاس کا موضوع ہے بندہ مومن کے کرنے کے کام اقبال فرماتے ہیں ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابقہ کے کاشغر پاسبانی کا مطلب ہوتا ہے سربلندی حفاظت بچاؤ یا اونچا کرنا اب یہاں پر اقبال فرما رہے ہیں کہ مسلمان ایک ہو جائیں حرم کی پاسبانی کے لیے اب یہاں پر بچوں حرم سے مراد صرف بیت اللہ نہیں ہے کہ بیت اللہ کی حفاظت کے لیے مسلمانوں کو ایک ہونا ہے بیت اللہ کی حفاظت کا وعدہ تو اللہ تعالیٰ نے خود کر رکھا ہے نا بیت اللہ کی حفاظت کا ذمہ تو خود اللہ تعالیٰ نے لے رکھا ہے آپ لوگوں نے صابف فیل کا واقعہ سنا ہوگا کہ جب ابرہ خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے ہاتھیوں کی فوج لے کر آیا تو اللہ تعالیٰ نے ننے ننے پرندے بھیج کر اپنے گھر کی خود حفاظت کی تھی سو مسلمانوں کو حرم سے مراد بیت اللہ ہے تو بیت اللہ کی حفاظت کے لیے ایک ہونے کی نہیں ہے کے لیے نہیں کہہ رہے اقبال بلکہ اقبال کا یہاں پر ایک ہونے کے لیے کہنا کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مسلمان بیت اللہ اور اس سے وابستہ دین اور اس کی تعلیمات کو پھیلانے کے لیے ایک ہو جائیں اس گھر کی حفاظت کے لیے نہیں بلکہ اس گھر سے وابستہ افراد جو ہیں وہ ایک ہو جائیں اگر وہ دنیا کے اندر اس دین کی سربلندی چاہتے ہیں اس دنیا کے اندر مسلمانوں کی ترقی چاہتے ہیں یعنی مسلمانوں نے اگر دنیا میں ترقی کرنی ہے اگر مسلمانوں نے دنیا میں دوسرے لوگوں کی ظلم و ستم سے بچنا ہے اگر مسلمانوں نے دنیا میں اس دین کو پھیلانا ہے تو ان کو ایک ہو جانا چاہیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 103 میں فرماتے ہیں وا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِعًا وَلَا تَفَرَّقُوا اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقے فرقے نہ ہو جانا یعنی جب تک مسلمان آپس میں فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں نا وہ دنیا میں کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے دیکھیں پاکستان ایک مضبوط ملک ہے اللہ تعالیٰ نے اس ملک کو نہ صرف ہر طرح کے موسم ہر طرح کی نعمت میدانی علاقے بھی ہیں ہمارے پاس پہاڑی علاقے بھی ہیں ہمارے پاس صحرا بھی ہیں ہمارے پاس دریا بھی ہیں ہمارے پاس سمندر بھی ہیں بہت کم ملک دنیا کے اندر ایسے ہیں جن کے پاس یہ ساری نعمتیں موجود ہیں ان ساری نعمتوں کے باوجود ہم دنیا میں ترقی نہیں کر رہے اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہم فرقے فرقے بن گئے ہیں ہم پنجابی سندھی بلوچی پٹھان میں بھی بٹ گئے اور اس کے علاوہ مسلکوں میں بھی بٹ گئے یعنی کوئی اہل حدیث ہے تو کوئی دیوبندی ہے تو کوئی بریلوی ہے کوئی سنی ہے اور سب مل کر نہ تو دین کی سربلندی کے لیے کام کر رہے ہیں نہ اپنے وطن کی حفاظت کے لیے فرقوں میں بٹنے کی وجہ سے ہم نہ صرف دنیا کے اندر ترقی نہیں کر پا رہے بلکہ دین میں بھی ہم لوگ ترقی نہیں کر رہے دین سے بھی ہم لوگ دور ہو چکے ہیں ایمان بھی ہمارا مضبوط نہیں ہے تو ایک یہ چاہتے ہیں کہ تمام مسلمان فرقہ بندی کو چھوڑ کر ایک ہو جائیں اور نیل کے ساحل سے لے کر تابخہ کے کاشغر کا کیا مطلب ہے یعنی مشرق سے لے کر مغرب تک نیل آپ کو پتہ ہے نا مصر میں ہے اور مصر بر اعظم افریقہ میں ہے اور کاشغر چین کا ایک علاقہ ہے اور چین بر اعظم ایشیا میں ہے یعنی افریقہ سے لے کر ایشیا تک کے تمام مسلمان جو ہیں وہ ایک ہو جائیں اقبال فرماتے ہیں اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی یعنی مسلمان جو ہیں وہ کسی علاقے مغرب اہل مغرب کی طرح سے کسی علاقے کے محتاج نہیں ہیں کہ ہم امریکی ہیں ہم یورپی ہیں ہم فلاں ملک سے تعلق رکھنے والے ہیں مسلمان چاہے ترکی کے ہوں ایران کے ہوں افغانستان کے ہوں پاکستان کے ہوں کسی عرب علاقے کے ہوں کسی مسلمان علاقے کے ہوں یا کسی غیر مسلم علاقے کے جیسے بھارت میں بھی مسلمان رہتے ہیں امریکہ میں بھی مسلمان رہتے ہیں یورپ میں بھی مسلمان رہتے ہیں دنیا کے اور جتنے بھی غیر مسلم ممالک ہیں ان میں مسلمان بہت بڑی تعداد میں رہتے ہیں یہ سارے مسلمان اپنی پہچان جو ہے وہ اپنے ملک سے نہ کروائیں بلکہ امت مسلمہ ہونے کے ناتے سے اپنی پہچان کروائیں کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں اور وہ ایک امت ہیں اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسلمان جست واحد کی طرح ہیں جسم کے کسی ایک حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو تمام جسم اس کو محسوس کرتا ہے تو اسی حدیث کی روح سے اگر ہم یہ دیکھیں تو ہم دنیا کے کسی بھی کونے میں رہنے والے مسلمان ہوں ان کی تکلیف کو محسوس کرنے والے ہوں ان کی مدد کے لیے اٹھ کھڑے ہونے والے ہوں جیسے آج فلسطین کے مسلمان جو ہیں وہ دنیا کے اندر اتنے زیادہ مسائل کا شکار ہیں دیکھیں ان کی بجلی بھی بند ہے اور جتنی بھی گیس کی سپلائی نیٹ بند کر دیا گیا ہر چیز ان تک پہنچنے سے کھانا تک ان تک نہیں پہنچنے دیا جا رہا اور مسلسل ان کے اوپر بمباری ہو رہی ہے مسلسل وہ اسرائیل کے ظلم و ستم کا شکار ہیں تو دنیا کے تمام مسلمان اس تکلیف کو محسوس کریں اور ان کی مدد کو پہنچیں انہیں پہنچنا چاہیے تو اقبال کے شعر کو سمجھیں اور اس کے مطلب کو جانیں تو ہمیں ایسا لگتا ہے جیسے واقعی ہم اقبال کی شاعری کو صرف مزہ لینے کے لیے تو پڑھ رہے ہیں اس کی گہرائی میں جا کے اس پہ عمل کرنے کے لیے نہیں پڑھ رہے تو بچوں ہمیں تو یہ سوچنا چاہیے نا کہ ہم اپنے آپ کو کم از کم اس فرقہ واریت سے بچا لیں اور سب مسلمان ایک ہو جائیں اگر مسلمان دنیا کے اندر ایک ہو جائیں تو وہ اتنی بڑی تعداد میں ہیں کہ وہ دنیا کے اندر بھی ترقی کریں گے اور اپنے دین کو پھیلا بھی سکیں گے اتنی بڑی تعداد میں ہونے کے باوجود مسلمان اگر دنیا کے اندر تکلیف تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں اور ذلت کی زندگی گزار رہے ہیں اور مسائل اور پریشانیوں کا شکار ہیں تو اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ وہ سب آپس میں ان کے دل نہیں جڑے ہوئے سب ایک نہیں ہو رہے اگر ایک ہو جائیں نا تو کوئی وجہ ہی نہیں کہ ان کے سارے مسائل ختم ہو جائیں نہ صرف امت مسلمہ کے سارے مسائل ختم ہو جائیں گے بلکہ وہ دوسروں کو بھی فائدہ پہنچانے والے بن جائیں گے ایک ہو مسلم حرم کی پاس بانے کے کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر کے تال آج ہم اقبال کے مجموعہ کلام پانگے درا کی نظم ترانہ ملی پڑھنے لگے ہیں چینوں عرب ہمارا ہندوستان ہمارا مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا اس نظم اقبال یہ بتانا چاہتے ہیں کہ مسلمان عقیدہ توحید کی بنیاد یعنی ایک خدا ایک رسول اور ایک قرآن کی بنیاد پر ایک قوم ہیں۔ اس لیے کوئی ایک ملک مسلمانوں کا ملک نہیں ہے بلکہ پوری دنیا مسلمانوں کا وطن ہے پوری دنیا کے اندر اسلام غالب ہو کر رہے گا اور پوری دنیا مسلمان کا وطن کیونکہ توحید کو پوری دنیا میں پھیلانا مسلمان کی ذمہ داری ہے توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا مسلمان عقیدہ توحید کو ماننے والے ہیں یعنی ان کے دلوں کے اندر عقیدہ توحید اتنا پختہ ہے کہ اس کو مٹایا نہیں جا سکتا دنیا کی کوئی طاقت نہ اس عقیدے کو مٹا سکتی ہے نہ دنیا کے اندر سے مسلمان کبھی ختم ہو سکتے ہیں کیونکہ دنیا کے اندر مسلمان عقیدہ توحید کو پھیلانے کے لیے آئے ہیں اور عقیدہ توحید ایک ایسا عقیدہ ہے جو دلوں میں سے کبھی مٹایا نہیں جا سکتا دنیا کے بدکدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا ہم اس کے پاسباں ہیں وہ پاسباں ہمارا دنیا کے اندر انسانوں نے بہت ساری عبادت گاہیں بنائیں بہت سے بت بنائے لیکن اللہ کا گھر ان تمام عبادت گاہوں اور بت سے پہلے بنایا گیا یہ اللہ کا گھر ہے اور مسلمان اس کی حفاظت کرنے والے ہیں ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں اور یہ ہماری حفاظت کا ذمہ ہے یعنی اللہ تعالیٰ کا گھر جب تک اس دنیا کے اندر باقی ہے تب تک مسلمان اس دنیا کے اندر باقی ہیں اور نہ مسلمانوں کو, کو کوئی مٹا سکتا ہے اور نہ اللہ کے گھر کو کوئی ختم کر سکتا ہے تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں خنجر حلال کا ہے قومی نشاں ہمارا تیغ کہتے ہیں تلوار کو تلواروں کے سائے میں پلکر جوان ہونے کا مطلب ہے کہ مسلمان نے ہمیشہ اپنے دین کی عظمت کے لیے دنیا میں دین کو پھیلانے کے لیے کافروں کے خلاف جہاد کیا ہے اور تلواریں ان کی ایک طرح سے تلواروں کے سائے میں ان کی زندگیاں گزری ہیں اور مسلمانوں کا قومی نشان جو ہے یہ چاند بھی تلوار سے مشابہ ہے خنجر ہلال کہتے ہیں اس چاند کو جو جیسے پاکستان کے پرچم پہ پر جو چاند بنا ہوا ہے یہ بھی ہلال کا نشان ہے اسی طرح سے کافروں کے ریڈ کراس کے عیسائیوں کے ریڈ کراس کے بالمقابل ہمارا جو ہے نشان ریڈ کریسنٹ یعنی ہلال سرخ رنگ کا ہلال جو ہے وہ ہمارا قومی نشان ہے مغرب کی وادیوں میں گونجی ازا ہماری تھمتا نہ تھا کسی سے سیل روان ہمارا یعنی مسلمانوں نے مغرب میں مراکش سے لے کر اندلس تک فتوحات حاصل کی ہیں اور تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ مسلمان جب بھی دنیا کو فتح کرنے کے لیے نکلے ہیں کوئی بھی طاقت انہیں روک نہیں سکی اور مسلمان جو ہے جب تک ایمان ان کے سینوں میں موجود تھا تب تک وہ دنیا فتح کرتے رہے اور اب جب وہ ایمان کمزور ہو گیا ہے تو اب مسلمان جو ہیں وہ دنیا کے اندر مغلوب ہو کر رہ گئے ہیں اور اب وہ دنیا کو فتح نہیں کر رہے حالانکہ دیکھیں اس سے پہلے جب تک ایمان سلامت تھا ایمان مضبوط تھا مسلمان مسلسل فتوحات کرتے چلے جا رہے تھے باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا یعنی دنیا والوں یاد رکھو ہم مسلمان باطل قوتوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں باطل کہتے ہیں جھوٹ کو یعنی حق کے مقابلے میں جو طاقتیں ہیں وہ باطل ہیں اور ان مسلمان جو ہے وہ باطل سے دبنے والا نہیں ہے جب بھی باطل جو ہے وہ کفر کے مقابلے میں آتا ہے تو اس کو شکست اٹھانی پڑتی ہے بات یہ ہے کہ حق اگر واقعی حق ہو تو ہمیشہ اسی کی فتح ہوتی ہے اے گل ستان اندلس وہ دن ہے یاد تجھ کو تھا تیری ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا یعنی وہ اقبال یہاں پہ یاد دلاتے ہیں مسلمانوں کو کہ اندلس اور بغداد میں مسلمانوں کی کتنی عظیم و شان حکومتیں قائم تھیں جو یورپ جہالت کی تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا اس وقت بغداد میں مسلمان علوم و فنون کی انتہا پر تھے اور تہذیب و تمدن جو تھا وہ عروج پر تھا پوری طرح سے سائنس کے علوم اس وقت مسلمانوں کے قبضے میں تھے اور مسلمان جو تھے وہ سائنس کے میدان میں دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہے تھے عرض پاک تیری حرمت پہ کٹ مرے ہم ہے خون تیری رگوں میں اب تک رواں ہمارا یعنی مسلمان حجاز یعنی مکہ مدینہ کی حرمت کے لیے انہوں نے ہر جگہ اپنا خون بہایا اور ہر جگہ قربانیاں دیں اب تک مسلمانوں کے خون کی وجہ سے مسلمانوں کی ان قربانیوں کی وجہ سے اسلام دنیا کے اندر قائم و دائم ہے علامہ اقبال کا یہ طورانہ موجودہ دور میں اور ہر دور میں آنے والے مسلمانوں کی سربلندی اور امامت کے حصول کا پیغام ہے یعنی مسلمان ہر مسلمان کا ہی یہ حق ہے کہ وہ دنیا پر امامت کرے اور خدا کے فضل و کرم سے آج پھر مسلمان کے اندر ایک ایسا جذبہ بیدار ہو رہا ہے کہ انشاءاللہ ہم دوبارہ کامیاب ہوں گے اور امت مسلمہ کو ایک بار پھر عروج ملے گا اقبال اپنے اس طرح ملی میں یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم نبی پاک کے امتی ہونے کی حیثیت سے اس بات کی ذمہ داری کو قبول کریں کہ اس دنیا کے اندر اسلام کو ہم نے پھر سے نافذ کرنا ہے اپنے جیسے نوجوانوں کے ساتھ مل کر امت مسلمہ کے عروج کے لیے ہم نے محنت کرنی ہے اپنے دل میں عقیدہ توحید کو اتنی جگہ دینی ہے کہ پھر کوئی اور عقیدہ اس کے اندر جگہ نہ پانے والا ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم کی سیرت سے رہنمائی لیتے ہوئے پوری دنیا کے اندر اسلام کو پھیلانا ہے جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ نے اور ان کے بعد آنے والے مجاہدین نے دنیا کے اندر اسلام کو پھیلانے کے لیے قربانیاں دیں اور پوری دنیا کے اندر اسلام پھیلایا اسی طرح سے آج دوبارہ اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم دنیا میں اسلام پھیلانے کے لیے قربانیاں دیں اور اپنی پوری کوشش اور پوری ہمت اس کام کے لیے لگا دیں کہ ہم پوری دنیا کو دوبارہ سے اسلام کا وطن بنا دیں